ज्वाइन करें हैं सेनेटर कमाल मुर्तज़ा। थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस सेनेटर साहब। आज जो खबरें आईं कि फैसल चौधरी साहब ने बानी पीटीआई से मुलाकात के बाद मौलाना फजल रहमान से मुलाकात की और शायद कोई पैगाम लेकर आए हैं। योर कमेंट्स ऑन दैट प्लीज़। मैं आज कोयटा में हूँ और मुझे नहीं पता कि फैसल चौधरी ने क्या मैसेज जो है वो कन्वे किया है, मगर ये मुझे पता है कि फैसल ने मुझे बताया था कि उन्होंने कहा था कि क्योंकि मौलाना साहब की डिमांड ये थी कि कोई ऐसा शख्स जिसकी बात जो शख्स जो भी पैगाम पहुंचाए इमरान खान साहब की तरफ से वो पहले से नोटिफाई होना चाहिए। तो वो फिर मुझे फैसल ने एक दो दिन पहले लाहौर में कहा था कि जी वो डायरेक्ट जो है ना वो कांटेक्ट जो है वो एस्टैब्लिश करवा देंगे ताकि जो पैगाम जो पहुंचे उसमें कोई किसी किस्म की मिलावट ना हो और वो पैगाम जैसे उधर से निकले वैसे यहाँ पे मौलाना साहब को पहुंचे। तो मेरा ख्याल है, मैं एक गेस कर रहा हूँ, मेरा गेस वर्क है कि जो आज की मुलाकात है फैसल ने शायद उसी हवाले से की होगी, क्योंकि मेरी बात उनसे इस हवाले से हो चुकी थी। सो वेरी इंटरेस्टिंग। आप कह रहे हैं कि फिर एक ये कोशिश है कि डायरेक्ट पैगाम रसानी हो, कोई इस पैगाम को तब्दील ना करे। इट मीन्स कि आइंदा आने वाले दिनों में कोई ऐसी बातचीत होगी जिसमें मोस्ट प्रॉब्ली किसी अलायंस की तरफ भी जाया जा सकता है। इज इट पॉसिबल? देखिए, उसमें ऐसा है कि बाज़ औक़ात पैगामात जो भी आते हैं वो उसमें अडल्ट्रेशन हो जाती है और कोई दोस्त कुछ क्लेम कर रहा होता है, कोई दोस्त कुछ क्लेम कर रहा होता है। तो जो भी पैगाम आए या जो भी हमारे हवाले से कोई सोच हो या जो कुछ भी जो है वो हमारे से बात करना चाह रहे हो, तो ये पता होना चाहिए कि ये जो कुछ हमने सुना, जो कुछ हमने समझा वो जेन्युइन था। तो इसलिए जो है ये मुलाकात जो है मेरा ख्याल है कि इस हवाले से थी और फैसल साहब जो है वो इसी तरह से कुछ कन्वे करना चाह रहे थे। राइट। आज जुडिशल कमीशन का इजलास हुआ सेनेटर साहब और 7-5 की अक्सरियत से 7 रुकनी आईनी बेंच तश्कील दे दिया गया है। क्योंकि आपने इसको सपोर्ट किया है, आप कैसे देख रहे हैं इन डेवलपमेंट्स को? देखिए, मेरी तो तवक्को ये थी कि ये जो तकसीम है सुप्रीम कोर्ट में ये ख़त्म हो जाएगी और किसी तरह से जो है ना हम पॉलिटिशियंस भी और बाकी जो सुप्रीम कोर्ट खुद भी इस तकसीम को मिटा देंगे। मगर आज फिर जो है ना ये तकसीम बरकरार रही है और जो कुछ हुआ है वो वोट के नतीजे में हुआ है और कोई चीज़ भी यूनानिमस नहीं थी। ये बड़ी तकलीफदेह बात है, क्योंकि बाज़ जगहों पे इत्तफाक जो है वो ज़रूरी होता है, ना कि मेजॉरिटी की बुनियाद पे फैसले होने। और ये जो फैसला हुआ तो ये एक वाज़ेह ऐसी तकसीम है कि गवर्नमेंट या गवर्नमेंटल साइड जो है वो वाज़ेह एक तरफ नज़र आ रही है और अपोजिशन और या अपोजिशन की साइड बमा जजेस के वो दूसरी तरफ नज़र आ रही है। ये कोई मुल्क के लिए कोई नेक शगुन नहीं है। 26वीं आईनी तरमीम को कई बार काउंसिल्स और सियासी पार्टीज चैलेंज कर चुकी हैं। 31 अक्टूबर को प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी का इजलास हुआ लेकिन चीफ जस्टिस शरीक नहीं हुए। आज दोनों सीनियर जजेस ने चीफ जस्टिस को ख़त लिखा है। आज जैसा आपने जिक्र किया कि इख्तलाफ नज़र आ रहा है, आपके ख्याल से कौन ज़्यादा जल्दबाजी कर रहा है यहाँ पर? मेरा तो ख्याल है कि हुकूमत के पीछे जो भी है वो जल्दबाजी कर रहा है और ये दुरुस्त रवैया नहीं है। राइट। सो कल जो कानून साजी की गई उससे कुछ देर पहले मौलाना फजल रहमान ने बड़ी सख्त स्टेटमेंट्स दी। उन्होंने कहा कि ये सिविल मार्शल लॉ का निफाज है। इस हवाले से क्या लाएअमल होगा आपका? देखिए, लाएअमल हमारा पार्टी के अंदर के अदारे तय करते हैं। इवन मौलाना साहब खुद अकेला भी नहीं तय करता और उसके ऊपर जो है वो फिर अभी शूरा का इजलास हुआ था और ये सारी जो सूरत हाल पैदा हुई है शूरा के इजलास के बाद पैदा हुई है। हमने शूरा के फैसले इनफैक्ट अनाउंस करने थे, मगर उसमें जो है ना वो फिर नई डेवलपमेंट्स होने लग गई और ये जो नई डेवलपमेंट्स हैं ये तबाहकुन हैं और जिस तरह से जिस रफ्तार से दोनों ऐवानों को बिल्डोज किया गया, इसमें ऐसे लगता है कि जिसमें जैसे किसी को खुदकशी करने की जल्दी हो। तो मुझे तो ये बज़ाहिर खुदकशी नज़र आ रही है हुकूमती पार्ट पे। अब
پتہ نہیں اس کا الٹیمیٹ کیا ہوگا. یہ کام بڑے آرام سے بڑے سکون سے ہو سکتا تھا اور اس میں کوئی قیامت نہیں آنے کی تھی. کوئی ایسی جلدی نہیں تھی کہ اس دن نہ ہوتا تو اس کے بعد جو نا اگلے دن کوئی قیامت آ جانی تھی. یہ وہی رویہ جو مڈ سپٹمبر میں اپنایا گیا تھا کہ جی یہ کانسٹیٹیوشن ناؤ اور نیور, اور اس کے بعد شاید کوئی سپریم کورٹ جو ہے وہ اسٹے دینے جا رہی ہے. وہ آپ دیکھ لیجیے, اب نومبر شروع ہو گیا, ایک امینڈمنٹ بھی آ گئی, نہ سپریم کورٹ نے کوئی اسٹے دیا. پتہ نہیں حکومت کو ایڈوائز کون کرتا ہے, ان کو ٹویٹر کون کرتا ہے, جس کے نتیجے میں اس طرح کی قانون سازی ہوتی ہے, جس کے نتیجے میں اس طرح کے معاملات ہوتے ہیں. اور ملک کے اندر جو ہے وہ اس وقت بے چینی پھیلی ہوئی ہے. لوگ اس بات پہ ڈسٹرب ہیں جو قانون سازی کی گئی ہے. اس کو بہت آرام سے, اگر یہ چاہت بھی تھی, یہ نیڈ بھی تھی ملک کی, تو شاید اس نیڈ کو ڈیبیٹ کرنے کے بعد احسن طریقے سے بھی پوری کی جا سکتی تھی. مگر اگر فرض کر لیجئے کہ یہ نیڈ تھی, مگر جس انداز میں یہ کام کیا گیا اس انداز کے بعد جو ہے یہ بہت زیادہ ڈسپیوٹڈ ہو گئی ہے. ان اداروں کو بھی جو ہے نا ڈسپیوٹڈ کر دیا گیا ہے. ان اداروں کے سربراہوں کے بارے میں جو نا عوام میں جو تاثر ہے وہ نیگیٹو, مزید نیگیٹو کر دیا گیا ہے. یہ سب کچھ جو کچھ ہو رہا ہے یہ تباہ کن ہے. بہت شکریہ, ہمارے ساتھ موجود تھے سینیٹر کامران منتسا. دوسری طرف 26ویں ترمیم کے خلاف آج تحریک انصاف نے بھی فائنلی درخواست دائر کر دی ہے. اپوزیشن لیڈر پنجاب اسمبلی ملک احمد خان نے آئینی ترمیم کے خلاف اظہر صدیق ایڈوکیٹ کی وساطت سے سپریم کورٹ میں درخواست دائر کی. سپریم کورٹ میں دائر درخواست میں وفاق, چاروں صوبوں, اسپیکر قومی اسمبلی, چیئرمین سینٹ, صدر مملکت اور وزیر اعظم کو فریق بنایا گیا ہے. سپریم کورٹ نے آئینی درخواست کو ڈائری نمبر الاٹ بھی کر دیا ہے. درخواست میں موقف یہ اختیار کیا گیا ہے کہ 26ویں ترمیم آئین کے بنیادی ڈھانچے سے متصادم ہے. عدلیہ کی آزادی کو سلب کرنے کا اختیار پارلیمان کے پاس بھی نہیں ہے. سپریم کورٹ قرار دے چکی ہے کہ بنیادی حقوق کو ختم یا کم نہیں کیا جا سکتا. عدلیہ کی آزادی سے متصادم ترمیم کل عدم قرار دی جائے. ہمارے ساتھ موجود ہیں اظہر صدیق صاحب. تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. 7 رکنی آئینی بینچ بھی تشکیل دے دیا گیا. آپ نے 26ویں آئینی ترمیم کو چیلنج کیا ہے, اس پیٹیشن کا آپ حصہ ہیں, لیکن اس کیس کو یہی آئینی بینچ سنے گا جو کہ اس 26ویں ترمیم سے ہی بنا ہے. سو واٹ ڈو یو ایکسپیکٹ؟ دیکھیں پریا, ایک بات بڑا بیسک پرنسپل ہے, نو ون کین بی اے جج آف ہز اون کاز. 26ویں ترمیم کا پروڈکٹ ہے یہ 7 ممبر بینچ, اور یہ 7 ممبر بینچ کے اوپر جسٹس امین الدین کا نام تو پہلے دن سے لیا جا رہا تھا کہ جسٹس قاضی فائز صاحب اگر خود نہیں ہوں گے تو جسٹس امین الدین ہوں گے. میں نہیں, پورے پاکستان کے اندر یہ بات عام تھی. اور جسٹس امین الدین خان صاحب اور جسٹس نعیم اکبر افغان, آپ کو یاد ہوگا کہ ریزرو سیٹوں کے کیس کے اندر انہوں نے جو ریمارکس دیے تھے 2 ممبر بینچ نے 8 ممبر بینچ کے بارے میں, وہ بھی ریکارڈ کا حصہ ہے. وہ سمجھنا چاہیے ہمیں. میں کامران منتسا صاحب کی اس بات سے تو اتفاق نہیں کرتا کہ جناب یہ کوئی اپوزیشن کے ساتھ ہے. اپوزیشن نہیں ہے, اپوزیشن کھڑی ہے اس وقت آئین اور قانون کے ساتھ. یعنی جو 3 ججز ہیں, یعنی آپ اندازہ لگائیں کہ جوڈیشل کمیشن کا کام تھا ٹرائیکاٹمی آف پاورز کو پرنسپل کو سامنے رکھتے ہوئے, پوری دنیا کے اندر کانسیپٹ ہے کہ پیٹر فیملیا کا پرنسپل سامنے رکھتے ہوئے, یعنی وہ 3 ججز جو ہیں, 4 ججز ٹوٹل تھے, ایک جج نے تو اپنی فیور میں ہی اپنا ووٹ ڈال دیا, 3 ججز نے مخالفت کی ہے. تو یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ یہ عدلیہ کی آزادی کے خلاف ہے جو اس طرح بھی تعینات ہوا ہے. اور ایگزیکٹو جو ہے وہ اپنا رول لے گیا. ایگزیکٹو ہی کہیں گے پارلیمان کے ممبر ہونا, یہ پارلیمان تو نہیں ہے نا جی, کسی طرح سے بھی اس کو یہ پارلیمان کا حصہ نہیں کہا جا سکتا. آپ نے دیکھا کہ ایک سینئر جج, چیف جسٹس اور 3 سینئر جج, 4 یہ لوگ تھے. اس کے بعد پاکستان بار کونسل کا ممبر, پاکستان بار کونسل اس وقت آپ کو پتا ہے حکومت وقت کے چنگل میں پھنسی ہوئی ہے. اور پاکستان فاروق چنائک صاحب آپ کو پتا ہے ممبر پاکستان بار کونسل بھی ہمارے دوست بھی ہیں, لیکن پیپلز پارٹی کو ریپرزینٹ کرتے ہیں. تو آپ کو اندازہ ہو جانا چاہیے. پھر جو اپنا محترمہ ہے ایک اقلیتی رکن کو سامنے رکھتے ہوئے, وہ بھی حکومت ہی نے منتخب کی ہے. پھر اور اب رہ گیا یعنی 7 ووٹ جو ہیں, دیکھا جائے تو 7 ووٹ ان کے ساتھ ہیں. اب 1 ووٹ کا اضافہ اور ہو جائے گا تو 8 ووٹ جو ہے وہ حکومت وقت کے ساتھ ہو جائیں گے. تو کہاں رہ گی عدلیہ کی آزادی؟ عدلیہ کی آزادی ٹھیک ہے, آپ کا پوائنٹ آ گیا.